भाई हलवे के बारे में कुछ मालूम है नहीं, जाहिल मौलवी कहाँ से पैदा हो गए मनुष्य मालूम नहीं। सुनिए किताब दिखा रहा हूँ, छाप देते हैं मनुष्य पढ़ते कुछ नहीं है। सुनाने इब्ने माजा देखिए, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब किताब दिखा रहा हूँ, कोई माइक लाल चैलेंज नहीं कर सकता। कौन सी किताब है? सुनाने इब्ने माजा दारुस्सलाम से छपी है, किताबुल अतीमा। किताबुल अतीमा, अतीमा के मायने होते हैं खाने पीने का बयान, और उसमें बाब क्या कायम किया, आप ही पढ़ लीजिए, इतना तो आप ही पढ़ लोगे। बाब नंबर है 36, और इमाम इब्ने माजा बाब कायम करते अल हलवा। क्या बात है, बाब का नाम ही है हलवा। अब वाबी का निकल गया छनाजा यार। क्या है बाप का नाम? अल हलवा। हदीस नंबर 3323, अन आयशा क़ाल कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युहिब्बुल हलवा वल असल। हज़रत आयशा कहती है, लोगों नबी को दो चीजें खाने में बड़ी पसंद थी, दो खाने की चीज बड़ी पसंद थी। एक क्या? एक हलवा और दूसरा शहद। क्या पसंद था हुजूर को? हलवा। और तो हलवा इसलिए नहीं पकता कि दंदाने मुबारक शहीद हुए थे, अबे इसलिए पकता है कि रसूल को बहुत पसंद था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन गिरामी, बरेलवी फ़ारूक रिज़वी किस तरह से लोगों को उल्लू बना रहा है हदीस के नाम पर, आप ज़रा देखिए कि किस तरह से इसका ऑपरेशन किया जा रहा है। भाई हलवे के बारे में कुछ मालूम है नहीं, जाहिल मौलवी कहाँ से पैदा हो गए मनुष्य मालूम नहीं। मतलब इसकी बात ही शुरू हो रही है गाली से। सुनिए किताब दिखा रहा हूँ, छाप देते हैं मनुष्य पढ़ते कुछ नहीं है। सुनाने इब्ने माजा देखिए, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब किताब दिखा रहा हूँ, कोई माइक लाल चैलेंज नहीं कर सकता। कौन सी किताब है? सुनाने इब्ने माजा दारुस्सलाम से छपी है, किताबुल अतीमा। ये जो किताब का नाम बता रहा है किताबुल अतीमा, ये भी गलत है, ये तलफ़ुज़ ही गलत है। सुनन इब्ने माजा के हर किताब के अंदर, अहादीस की बेशतर किताबों के अंदर ये उन्वान कायम किया गया है, लेकिन ये उसको सही तलफ़ुज़ के साथ अदा नहीं कर पा रहे, क्योंकि ये पढ़ा लिखा है नहीं। मैंने आपसे गुजारिश भी की थी कि इसको किसी मदरसे में एडमिशन कराया जाए। असल लफ्ज़ है किताबुल अतईमा, और ये कह रहा है किताबुल अतीमा। अतीमा ये अरबी के अंदर इसका तर्जुमा फिर चेंज हो जाएगा। असल लफ्ज़ है किताबुल अतईमा। जी, किताबुल अतीमा, अतीमा के मायने होते हैं खाने पीने का। फिर इसने उसका तर्जुमा क्या किया, किताबुल अतईमा का खाने पीने का बयान। हालांकि अतईमा का माना होता है सिर्फ खाना पीना नहीं, पीने के लिए अलग से एक चैप्टर आएगा किताबुल अशरीबा, या वहाँ पे सिर्फ पीने के मुतालिक हदीस पाक नकल की गई है। लेकिन इसने किताबुल अतईमा का तर्जुमा तक गलत किया है, कहा कि खाने पीने का बयान, हालांकि इसमें पीने का एक भी ज़िक्र नहीं है। ताम का मतलब होता है खाना, सिर्फ खाना। जी, और उसमें बाब क्या कायम किया, आप ही पढ़ लीजिए, इतना तो आप ही पढ़ लोगे। बाब नंबर है 36, और इमाम इब्ने माजा बाब कायम करते अल हलवा। क्या बात है, बाब का नाम ही है हलवा। अब वाबी का निकल गया छनाजा यार। क्या है बाब का नाम? अल हलवा। हदीस नंबर 3323, अन आयशा क़ाल कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युहिब्बुल हलवा वल असल। हज़रत आयशा कहती है, लोगों नबी को दो चीजें खाने में बड़ी पसंद थी, जनाज़ा दो भी खाने आपका की चीज निकलने बड़ी वाला पसंद है। थी। रुको, एक क्या? सब्र एक करो। हलवा और दूसरा शहद। क्या पसंद था हुजूर को? हलवा। और तो हलवा इसलिए नहीं पकता कि दंदाने मुबारक शहीद हुए थे, अबे इसलिए पकता है कि रसूल को बहुत पसंद था। जी बिल्कुल, ये बात बिल्कुल बरहक है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को खाने में दो चीज़ें बहुत पसंद थी। सिर्फ दो चीज़ें ही नहीं, बेशुमार चीज़ें हैं जो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को खाने में पसंद थी, लेकिन ये बरेलवी डंडी मार रहा है। ये फ़ारूक रिज़वी अपनी जहालत का सरेआम इजहार कर रहा है और डंडी मार रहा है हदीस पाक का नाम लेकर। इस हदीस के अंदर तो दो चीज़ों का जिक्र है, लेकिन दीगर हदीसें जो किताबुल अतईमा के तहत आई हैं, उन तमाम के अंदर अगर हम नज़र दौड़ाएंगे तो बेशुमार चीज़ें ऐसी हैं जो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को खाने में पसंद थी। इसने कहा कि हलवा इसलिए नहीं पकता है कि दंदाने मुबारक शहीद हुए थे, बल्कि इसलिए पकता है कि हुजूर को पसंद था। जी ठीक है, ये बहुत अच्छी बात है कि हुजूर को पसंद था, लेकिन मैं यहाँ पर कुछ सवालात तुम लोगों की खातिर डाल रहा हूँ। क़यामत तक के लिए टाइम है, चाहे तो उसे सॉल्व कर लो या उम्मत के सामने माफ़ी नामा पेश करो कि मुझसे गलती हो गई, दीन इस्लाम के नाम पे मैंने चूरन बेचा है। इसने कहा कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हलवा पसंद था। पूरी दुनिया के अंदर, हिंद व पाक बर्र सग़ीर के अंदर, आप जहाँ जहाँ आपको ग्रीन चैनल वाले मिलेंगे, तमाम के तमाम शब बारात से पहले ये हलवे की तैयारी, चना का हलवा, गाजर का हलवा और पता नहीं किन किन चीज़ों का इन्होंने हलवा बनाने का एक रिवाज बना लिया है। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि उसके ऊपर नियाज़ फातिहा दिलवाते हैं, सवाब समझ कर खाते हैं और एक ख़ास दिन मुतय्यन करके खाते हैं। ऐसा नहीं कि पूरे साल ये लोग कभी भी खा लें और उसके ऊपर सवाब की उम्मीद रखते हो, नहीं, बल्कि इन बरेलवियों का एक ख़ास दिन हुआ करता है शब बारात। उस मौके पे इज्तिमाइयत के साथ इज्तिमाई सतह पे हलवे का एहतमाम होता है। जी, इसी वजह से हम उलमाए हक़ इसके ऊपर रोक लगाते हैं कि भाई आपने इज्तिमाई सतह पे ये काम कैसे शुरू कर दिया। इसके लिए तो फिर कुरान और सुन्नत से वाज़ेह दलील चाहिए,
اور اس کے اوپر جو آپ ثواب کی امید کرتے ہیں اس کے اوپر بھی واضح دلیل چاہیے قرآن و سنت سے، وہ آپ کے پاس ہے نہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو مطلقاً حلوہ پسند تھا، یعنی کوئی بھی میٹھی چیز، چاہے وہ لڈو ہو، برفی ہو، پیڑا ہو یا حلوہ، کوئی بھی میٹھی چیز ہو وہ آپ کو پسند تھی۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کب کسی دن کو خاص کر کے میٹھی چیز کھائی ہو، یا آپ ہمیں ثابت کریں؟ ہے کوئی حدیث؟ نہیں ہے۔ تو پھر آپ کیوں اجتماعیت کے ساتھ اس کا اہتمام کرتے ہیں اور اس کے اوپر ثواب کی امید کرتے ہیں؟ اس کے اوپر ہمیں دلیل چاہیے، ورنہ آپ آج کھائیں، کل کھائیں، پرسوں کھائیں، بقرعید کے موقع پہ کھائیں، عید کے موقع پہ کھائیں، کوئی منع نہیں ہے، اور سنت سمجھ کر کھائیں گے تو انشاءاللہ سنت کا فائدہ بھی ہوگا۔ لیکن شب برات کے موقع پہ کسی خاص وقت میں، خاص ایام میں، اور اجتماعیت کے ساتھ، ثواب کی امید کے ساتھ اس کا اہتمام کرنا، اس کے لیے قرآن و سنت سے دلیل چاہیے، ورنہ یہ بدعت ہے، یہ گمراہی ہے، یہ جہنم میں لے جانے والا عمل ہے، کیونکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں۔ اور اگر سنت کو فالو کرنا ہے تو مکمل کرو نا، پھر سنت کو مکمل فالو کرو۔ یہ تو نفسانی خواہشات والی بات ہے، جو آپ کو پسند ہے آپ نے اس کے اوپر سنت کا لیبل مار دیا کہ یہ سنت ہے، اور جو پسند نہیں ہے اس کو اگنور کر دیا۔ آپ نظر دوڑائیے کہ اسی حدیث کے اندر جو حدیث یہ بیان کر رہا ہے، حضرت عائشہ سے مروی ہے، اسی حدیث کے اندر دو چیزوں کا ذکر ہے نا، یحب الحلوہ والعسل، حلوہ کہتے ہیں میٹھی چیز کو، اور عسل کہتے ہیں شہد کو۔ تو انہوں نے حلوہ کو تو اپنا خوراک بنا لیا کہ یہ سنت ہے، کھاؤ پیو، شب برات میں بناؤ، ٹھیک ہے چلو۔ اور شہد کا کیا بنا؟ شہد کا کیا کرو گے پھر؟ شہد کے لیے بھی ایام متعین کرو، پورے بریلوی لوگ ایک خاص دن میں شہد کا اہتمام کریں، شہد ڈے، اس کے نام سے بھی رکھو، پھر اس کے اوپر عمل کون کرے گا؟ ابلیس، شیطان کریں گے یا جنات کریں گے؟ اگر عمل کرنا ہے تو ایک حدیث کے ایک پہلو پہ تم کر رہے ہو، دوسرے پہ نہیں کر رہے، یہ کیسا سنت پہ عمل ہے؟ یہ کون سا عمل ہے؟ یہ تو نفسانی خواہشات والی بات ہے۔ آپ کو حلوہ پسند ہے، آپ نے حلوہ کھانا شروع کر دیا، لڈو، برفی، پیڑے، ٹھیک ہے، تو شہد کے اوپر عمل کون کرے گا پھر؟ اس کے لیے بھی کرو، انتظام کرو، اہتمام کرو، وہ سنت نہیں دکھائی دے رہی؟ جی ہاں، پھنسے نا تم۔ اسی طرح اسی باب کے اندر چند صفحے کے اوپر اگر نظر دوڑا لے تو امام ابن ماجہ نے اسی باب کے اندر ایک اور باب بیان کیا ہے، باب الدبا۔ جی ہاں، باب الدبا، اس کا مطلب یہ ہے کدو کا بیان۔ آپ نے کدو دیکھا ہے، لوکی جسے کہتے ہیں۔ تو اس باب کے اندر بھی امام ابن ماجہ حدیث بیان کر رہے ہیں۔ وہ حدیث کیا ہے وہ آپ دیکھ لیجئے، حدیث نمبر 3302، 3302۔ اس کے اندر حدیث پاک اس طرح ہے، عن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یحب القرع۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو کدو بہت پسند تھا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کدو پسند فرمایا کرتے تھے۔ صرف یہی نہیں بلکہ سالن میں اسے تلاش بھی کیا کرتے تھے۔ تو یحب کا فعل یہاں پر بھی استعمال کیا گیا ہے، جو حلوے والے باب میں کیا گیا، یحب الحلوہ والعسل، تو یہاں کہا گیا یحب القرع، یہاں پر کہا گیا۔ تو یہ نہیں دکھ رہا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو کدو بہت پسند تھا، چنانچہ ہم لوگ ایک دن جتنے گرین چینل والے ہیں سب کے سب کدو بنائیں گے، کدو کھائیں گے، کدو ڈے۔ تو آپ اس کے اوپر بھی اہتمام کرو نا، پھر کدو بھی آپ علیہ السلام کو پسند تھا تو کدو بھی کھایا کرو، اس کے اوپر کوئی اہتمام نہیں، اس کو تو اگنور کر دیا گیا۔ یہ سنت نہیں ہے، بلکہ حلوہ سے زیادہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کدو کو پسند فرمایا کرتے تھے۔ اس کی افضلیت زیادہ ثابت ہو رہی ہے۔ حلوہ تو ایک میٹھی چیز ہے نا، وہ ٹھیک ہے، لیکن اس کو تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام تلاش بھی کیا کرتے تھے، اور بسا اوقات خود بھی کھاتے تھے۔ اسی باب کے اندر دوسری حدیث ہے دوسرے نمبر پہ کہ خود بھی کھاتے تھے اور لوگوں میں تقسیم بھی کیا کرتے تھے۔ یہ بریلوی حضرات کا بہت بڑا دھوکہ ہے، یہ جو بدعت مناتے ہیں اور اپنے آپ کو سنی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم سنی ہیں، ہم سنت کے پیروکار ہیں، یہ آپ لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ ویسے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو سرکہ بھی بہت پسند تھا۔ اسی کتاب کے اندر، اسی باب کے اندر سرکہ کے فضائل بیان ہوئے، سرید کے فضائل بیان ہوئے۔ پتہ یہ چلا کہ آپ علیہ السلام کو صرف حلوہ نہیں، شہد بھی پسند تھا، کدو بھی پسند تھا، سرکہ بھی پسند تھا، سرید بھی پسند تھا، اسی طرح بھنا ہوا گوشت بھی آپ علیہ السلام کو پسند تھا، اسی حدیث کے اندر آیا ہے۔ تو اگر آپ سنت پہ فالو کر رہے ہیں، سنت کو فالو کر رہے ہیں تو مکمل فالو کریں۔ یہ تو خواہشات والی بات ہے کہ ہمیں یہ پسند ہے، ہم صرف یہی کہیں گے، اور دوسری چیزیں نہیں پسند ہیں، اس کا کوئی ذکر نہیں، کوئی تذکرہ نہیں۔ تو امید ہے کہ آپ کو پتہ چل گیا ہوگا۔ اور ہم بدعت اس لیے کہتے ہیں کہ کسی بھی کام کو خاص نہ کیا جائے۔ یہ ہو سکتا ہے آپ منگل والے روز کھائیں، اتوار کے دن کھا لیں، آپ رمضان میں کھائیں، عید کے موقع پہ کھائیں، کبھی بھی کھائیں، اور اس کے اوپر آپ یہ نیت کرتے ہیں کہ یہ سنت ہے، علی الاطلاق، مطلقاً، بغیر کسی خاص کے، بغیر کسی قید کے۔
آپ کھاتے ہیں انشاءاللہ آپ کو سنت کا ثواب ملے گا، ضرور ملے گا، لیکن کسی بھی کام کو آپ خاص کر دیتے ہیں، بھائی اسی وقت میں یہی کام ہوگا اور ایسا ہی کرنا ہے، اس کے لیے شرعی دلائل کی ضرورت ہے، اس طریقے کے اوپر دلائل چاہیے کہ وہ طریقہ آپ نے نکالا کہاں سے، یہ بدعت ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ تمام حضرات کو ایسے مٹھائی چوروں سے اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے۔ یہ مٹھائی کے دشمن ہے یہ لوگ، اگر دنیا کے اندر مٹھائی نہ ہوتی تو آج بریلویت کا جنم نہ ہوتا۔ وما علینا الا البلاغ۔